अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। मैं आप सब लोगों की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जिसने फूले शिफाए मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के लिए मुझे सवाल किए थे, लेकिन बवजह रमज़ान मुबारक के मेरे पास उस वक्त टाइम नहीं था। मैं उन तमाम सवालों के रफ्ता रफ्ता आपको ज़रूर जवाब दूंगी। एक मेरी बहन ने सवाल किया था कि हर रोज़ पानी, फूल और यानी दोबारा से ताज़ा पढ़ना है या 3 दिन तक इस्तेमाल करना है उस फूल को। तो उसका जवाब ये है कि हर रोज़ आपने पानी और फूल का इस्तेमाल तो करना है, लेकिन वो जो मैंने तरीका आपको बताया है, आपने जो भी आपके पास, अगर आपके पास 3 फूल के पैकेट हैं तो बहुत बेहतरीन है। अगर एक पैकेट आपके पास फूल का है तो उसके 3 हिस्से कर लीजिए, क्योंकि आपने 3 माह इस्तेमाल करना है। और आपने ताज़ा पानी लेना है या जो मिनरल वाटर हो, ताकि ख़राब ना हो। 1 महीने में आपने इस्तेमाल करना है, 3 दिन आपने इस्तेमाल करना है उसे। तो आपने उसके अंदर ही फूल डाल देने हैं उस पानी के अंदर और बना के रख लीजिएगा। और वही पानी आपने 1 महीने में इस्तेमाल करना है। उसके ऊपर आपने हर रोज़ कुछ नहीं पढ़ना, एक ही दफ़ा आपने पढ़ना है। जो मैंने तरीका आपको बताया था कि किसी साफ शीशे की बोतल में फूल डालें और पानी उसमें हो, और उसके ऊपर आपने सूरत यासीन 1 मरतबा, सूरत रहमान 1 मरतबा, आयतुल कुर्सी 15 मरतबा, अलहम्द 15 मरतबा और दरूद शरीफ की तस्बीह आपने शुरू और आखिर में पढ़नी है। और अफ्तार भी इसी तरह आपने करना है कि रोज़ा जिस तरह आप रखते हैं, तो आपने जब रोज़ा रखना है कि नियत करनी है, तो आपने इसी पानी से और इसी फूल से आपने रोज़ा रखना है। जब आपने अफ्तारी करनी है तो अफ्तारी भी आपने इसी फूल और पानी से यानी शुरू करनी है। उसके बाद आप जो चाहे खाएं। और ये भी मैंने कह दिया था कि ये रोज़े जो वाजिब रोज़े हैं, जैसे रमज़ान के रोज़े हैं या और जो वाजिब कोई रोज़े, उनके दरमियान आप ना रखिएगा। और ये रोज़े आप रखें और इंशाअल्लाह ताला महीने के किसी भी दिन, वैसे तो ये आपके लिए है कि आप बुध, जुमेरात और जुम्मा 3 दिन ये रोज़े रखें। लेकिन अगर कोई आपकी मजबूरी बन जाती है तो आप इन बुध, जुमेरात और जुम्मे के अलावा भी आप ये 3 दिन रोज़े रख सकते हैं और अपना इसको जारी रखें 3 महीने तक। यानी अगले माह भी इसको रखें और फिर उससे अगले माह में। इस तरह से आप 3 माह तक इन रोज़ों को बाकायदगी से रखें और इस फूल और पानी का इस्तेमाल भी करें। अच्छा, ये एक और सवाल मेरे पास आया था कि एक बार पढ़ना है या 3 दिन, और हर रोज़ ताज़ा पानी और फूल डालने हैं या एक ही दफ़ा। तो नहीं, आपने सिर्फ एक दिन ही पढ़ के इन फूल और पानी को, या पानी जो है वो तैयार करके रख लेना है। आपने हर रोज़ इसको नहीं बनाना, बल्कि आपने एक ही दिन बना के इसको रख लेना है और उसके बाद 3 दिन इसी फूल और पानी का आपने इस्तेमाल करना है। और एक बहन ने ये पूछा था कि यही पानी 3 महीने तक पीना है या हर महीने अलग-अलग? तो ये पानी आपने सिर्फ 1 माह के लिए बनाया है, वो पी लें। उसके बाद जब अगला महीना आए तो फिर आपने इसी तरह से पानी और फूल लेना है, ताज़ा पानी लेना है और वो जो फूल हैं वो भी लेने हैं, और उसके बाद आपने दोबारा से उस पे पढ़ाई करनी है और फिर आपने ये फूल और पानी का इस्तेमाल करना है और रोज़े रखने। इसी तरह अफ्तार करना है और इसी तरह आपने इसको इस्तेमाल करना है। यानी हर महीने इस फूल और पानी का आपने अलहदा-अलहदा इस्तेमाल करना है। ये नहीं कि एक दफ़ा ये आपने बना लिया तो 3 महीने तक वही पानी रखें। नहीं, इसका तमाम जो फूल 3 माह में आपने अलग-अलग बनाने हैं। ये मैंने शुरू में बता दिया था कि अगर आपके पास 1 पैकेट है तो उसके 3 हिस्से कर लें। एक हिस्सा आपने 1 महीने में फूल का, दूसरा दूसरे महीने में और तीसरा तीसरे महीने में आपने इस्तेमाल करना है। ये इस सवाल का जवाब था। एक मेरी बहन ने सवाल किया था कि उनके मामू की तबीयत बहुत ख़राब है और क्या वो उसको उनकी तरफ से ये कर सकते हैं? तो बीमार ज़ाहिर है, अगर वो ऐसे में हैं कि वो खुद कुछ नहीं पढ़ सकते हैं,
تو میرا مولا تو سب کی دعاؤں کو سننے والا ہے. آپ ضرور ان کی طرف سے ان کا نام لے کر آپ یہ عمل کریں، اور میرے مولا بیماروں کو صحت دینے والے ہیں تو وہ ضرور صحت دیں گے. اور اگر کوئی بیمار خود ہی عمل کرنا چاہتا ہے تو وہ پانی اسی طرح بنائے، روزے کی نیت اسی طرح رکھے. دن میں وہ کچھ کھا پی سکتے ہیں لیکن سحری کی طرح وہ اٹھیں اور یہ پانی کا استعمال کریں، اور نماز حاجت مولا کی میں نے بتائی ہوئی ہے وہ ضرور پڑھیں. اور اس کے ساتھ پھر انہوں نے افطاری بھی اسی طرح کرنی. یہ 3 دن کریں، پھر اس کے بعد اگلے مہینے پھر پھول بنائیں، اور اسی طرح وہ اس کا استعمال 3 مہینے تک کریں. پھولوں کا جو میں نے طریقہ ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کے اوپر کیا پڑھنا ہے. یہ میرے مولا کا عطا ہے، اور یہ ان کی جو بخشش ہے. یہ خداوند کریم ویسے بھی ان ہستیوں کو اتنے مرتبے دیے ہوئے ہیں، یہ مشکل کشاں ہیں اور سب کی مشکل کشائی کرنے والے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی مجھ سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ کیا یہ ہم کسی اور سے آپ نہیں پڑھوا سکتے سوائے ایک ایسا مجبور مریض جو کہ خود ہی اٹھ بیٹھ نہیں سکتا یا اس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے، تو اس کے لیے تو مجبوری ہے. باقی یہ کہ خود اپنے لیے جتنے درد اور دل سے آپ اس عمل کو کریں گے وہ دوسرا اتنے درد اور دل سے نہیں کر سکتا. اس لیے کوشش کریں کہ یہ عمل آپ خود ہی کریں. اور علماء کہتے ہیں کہ یہ معجزہ جو پھول کا ہے میرے مولا کا، یہ اس لیے بھی اور ہے کہ میرے مولا نے خود اس درد کو سہا ہے کہ آپ کی 40 سال کی تقریباً عمر ہو چکی تھی اور آپ کو میرے مولا امام تقی علیہ السلام اس دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے، اور لوگ آپ کو یہ کہتے تھے کہ آپ دوسروں کے لیے تو دعا کرتے ہیں انہیں اولاد ہو جاتی ہے اور آپ کے پاس مولا اولاد نہیں ہے. لوگ ایک تانا بنا لیا تھا بے اولادی کا. تو میرے مولا امام رضا علیہ السلام اس درد کو جو بے اولاد ہیں ان کے اس دکھ کو محسوس بھی کرتے ہیں اور فوراً عطا بھی کرتے ہیں. تو اس لیے آپ لوگ بالکل نہ پریشان ہوں. اور میری بہت سی بہنوں نے مجھے میسج بھی کیے ہیں اور بتایا بھی ہے کہ ان کو خداوند کریم نے صاحب اولاد کیا ہے. تو اس لیے آپ لوگ بالکل اس عقیدے سے، اس محبت کے ساتھ کہ یہ عطا کرنے والی ہستیاں ہیں، ان سے دعا مانگیں. اور کچھ سوال بہت سے ہیں، میری ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے اس لیے میں اس کو یہیں پہ تقریباً مختصر کر کے میں نے آپ کو بتا دیا ہے. جس نے اور کچھ سوال پوچھنے ہوں وہ مجھ سے ضرور پوچھے. نماز کا طریقہ بھی میں نے اپنی پہلی والی ویڈیو میں بتا دیا ہے کہ کیسے مولا کے لیے نماز پڑھنی ہے. ایک بہن نے سوال کیا تھا کہ کیا یہ نماز ہم نے پڑھ کے پھول کھانا ہے؟ تو لازمی آپ پہلے مولا کی خدمت میں بیٹھیں گی اور مولا کو نماز ہدیہ کریں گی، انہیں مولا تقی علیہ السلام کا واسطہ دیں گی، اور اس کے بعد یہ آپ اپنا جب مولا کو ہدیہ کر دیں نماز، اور ہو سکے تو درود کی تسبیح بھی اور سورت یاسین بھی مولا رضا علیہ السلام کو ہدیہ کریں، اور اس کے بعد مولا سے دعا مانگیں، اور پھر اس کے بعد آپ یہ پھول اور پانی کا استعمال کریں. تو میرا مولا امام رضا علیہ السلام اپنے بیٹے مولا تقی علیہ السلام کے صدقے آپ کو ضرور بامراد کریں گے. اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. انشاءاللہ تعالی جو بقایا سوالات رہ گئے ہیں ان کے تمام کے جوابات میں جلد ہی آپ کو دوں گی. میں بہت مشکور ہوں اور بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو پسند کیا. یہ مولا کا ایک شفا دینے کا، ایک بے اولادوں کو اولاد دینے کا، بیماروں کو صحت دینے کا بہت کامیاب مجرب ذریعہ ہے. ضرور اس کو استعمال کریں. مولا آپ کو صحت دیں، مولا آپ کو بامراد کریں، مولا آپ کی اولاد عطا کریں آپ کو. کچھ لوگوں نے مجھ سے سوال کیا رزق کے حوالے سے، تو رزق کے حوالے سے آپ جس نیت کے حوالے سے بھی کریں ضرور آپ کامیاب ہوں گے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اس ذکر کے صدقے مولا جس میں جو خواہش ہے اس کی بامراد ہو. اے اللہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا بے اولاد کو اولاد عطا کر، بے روزگار کو روزگار عطا کر، مقروض کو صحت عطا کر، بیماروں کو صحت عطا کر، ہمارے گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو معاف کر دے، اور میرے مولا امام زمانہ کا جلد ظہور ہو جائے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.